الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم هلال الهلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذ من شعره وأسفاره رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز محترم سامعین کرام دینی اسلامی بھائیوں پردار شیخ خواتین اسلام ان قریب ذلحج کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اسی سے متعلق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی گئی ہے راوی حدیث میں سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں اذا رأیتم ہلال ذلحجۃ جب تم لوگ ذلحج کا چاند دیکھو اور تم میں سے کوئی آدمی اللہ کے لیے قربانی کرنا چاہے وارادہ احدکم ان یضحی قربانی کرنا چاہے فلا یاخذ من شعره واسفاره تو اس کو چاہیے کہ ایک تاریخ سے لے کر کے دس تاریخ تک اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے اس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واحد کا صیغہ استعمال کیا ہے اور ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم میں سے لوگ ایک بکری قربان کرتے تھے وہ اس کی طرف سے اور اس کے گھر والے کی طرف سے کافی ہوتی تو قربانی ایک بکری کی ہوتی تھی اور اس کے پورے گھر والے کی طرف سے کافی ہوتی تھی جو قربان کرتا تھا اس کی طرف سے بھی اس کے بیوی بچوں کی طرف سے بھی اور یہاں حدیث میں واحد کا صیغہ استعمال کیا ہے اسی سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ اگر میں گھر کا مالک ہوں میں قربانی کرتا ہوں اپنی طرف سے بھی اپنے گھر والوں کی طرف سے بھی تو یہ حکم صرف میرے لیے ہے یعنی سارے بچوں کو بیوی کو سارے اولاد کو ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے لوگ بال اور ناخن کو چھوڑ دیں تو قربانی کرنے والا جو ذمہ دار شخص ہے تو قربانی کر رہا ہے اس کی ذمہ داری ہے سارے گھر والوں پر یہ چیز واجب اور فرض نہیں ہوتی ہے اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احد حکم کا لفظ استعمال کیا ہے تو تم میں سے کوئی آدمی قربانی کرنا چاہے پھر وہاں بھی واحد کا صیغہ فرایا کہ من شعری و اسفاری شعری میں بھی واحد کا صیغہ ہے و اسفاری میں بھی واحد کا صیغہ ہے تو جو ذمہ دار ہے وہ آدمی اس بات کا لحاظ کرے کہ ذلحج کا چاند نکلنے سے پہلے وہ اپنے بال وغیرہ ٹھیک کر لے موچھ وغیرہ کاٹ لے جو بھی کاٹنا ہے اور بال کی صفائی کر لے اور اس کے بعد جب قربانی کرے دس تاریخ کو یا گیارہ تاریخ کو قربانی کرنے کے بعد اپنے بال اور ناخن کو کاٹے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہاں ایک مسئلے کی وضاحت ضروری ہے وہ یہ کہ بہت سارے ہمارے نوجوان ہیں جو ذلحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنی داڑھیاں چھوڑ دیتے ہیں داڑھی کے بعد چھوڑ دیتے ہیں اور عید الاضحیٰ کے دن داڑھی کو بھی قربان کر دیتے ہیں یہ غلط طریقہ ہے کیونکہ داڑھی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے جس بال کو چھوڑنے اور کاٹنے کا تعلق ہے وہ سر کے بال ہیں زیر ناف کے بال ہیں بغل کے بال ہیں یہ سارے بال ہیں یہ مراد ہے داڑھی کا بال مراد نہیں ہے بہت سارے لوگ کہتے ہیں بال کاٹنا منع ہے تو اب 10 دن کے لیے داڑھی چھوڑ دیا اور اس کے بعد قربانی کے دن اس کو بھی کاٹ دیا یہ داڑھی کا مذاق ہے داڑھی رکھنا ہے تو ہمیشہ رکھو ورنہ اس طرح مذاق مت بناؤ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی کے بارے میں کیا فرمایا داڑھی کو بڑھاؤ داڑھی کو لٹکاؤ داڑھی کو معاف کرو بہت سارے سبے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے تو بہت سارے نوجوانوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ 10 دن تک اپنے داڑھی کے بال بھی چھوڑتے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ یہ دن میں تو رکھنا ضروری ہے ضروری تو پوری زندگی ہے وہ صرف 10 دن کے لیے ضروری نہیں ہے یہ ایک طرح کا مذاق ہے داڑھی کا کہ داڑھی 10 دن کے لیے چھوڑ کر پھر قربانی کے دن داڑھی کو بھی قربان کر کے دین سے آزاد ہو جاتے ہیں یہ قربانی جو ہم آپ کرتے ہیں یہ قربانی اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہوتی ہے اور ہمارے دل میں وہی جذبہ ہونا چاہیے قربانی کرتے ہو جو ابراہیم علیہ السلام کے دل میں جذبہ تھا انہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے لیے قربان کیا
सिर्फ जानवर कुर्बान करके गोश्त खाना ये मकसद नहीं है, इसलिए हमें रात को अभी से अपनी नियतों में इखलास पैदा करना है कि हम जो भी कुर्बानी करेंगे इंशाल्लाह अल्लाह के लिए करेंगे और बाल और नाखून को छोड़ेंगे अल्लाह को खुश करने के लिए, राजी करने के लिए। ये बाल और नाखून इसीलिए छोड़ा जाता है कि अल्लाह ताला का हुक्म है, अल्लाह ताला को अमल पसंद है, और जो अल्लाह ताला को पसंद हो जाता है जिसका हुक्म दे दे वो चीज हमारे लिए चाहे मुश्किल हो चाहे आसान हो, चाहे वो हमारे मिजाज के मुआफिक हो चाहे मुखालिफ हो, हमें उसको करना चाहिए। और ये मोमिन की शान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो मोमिन बंदे होते हैं वो ये नहीं कहते कि हमारे मिजाज के खिलाफ है, हमारे जहन के खिलाफ है, बल्कि जो अल्लाह का हुक्म आ गया वो करने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि अल्लाह ताला उसी बंदे को माफ करता है जो सही मानों में अल्लाह का फरमानबरदार होता है, अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारता है। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन तमाम मुसलमानों को आने वाले अय्याम की कद्र करने की तौफीक अता फरमा, अशरे ज़िलहिज्ज की कद्र करने की तौफीक अता फरमा, उन अय्याम में ज्यादा से ज्यादा नफल इबादतें, ज्यादा से ज्यादा सदकात व खैरात, ज्यादा से ज्यादा इबादत करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमान जो भी नेकियां करते हैं तमाम नेकियों में हमें इखलास नसीब फरमा दे, हमारी तमाम नेकियों को कबूल फरमा, छोटे बड़े तमाम गुनाहों को दरगुजर फरमा, और ईमान के साथ मौत नसीब फरमा। आमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।